تمہارا جرم بتلائے گے، تمہارا قصور بتلائے گے، ہماری زیادتی کو بیان کیجئے، ہم رد عمل کے طور پہ میدان میں آئے ہیں، تمہاری طرف سے کوئی زیادتی نہیں ہوئی ہے۔ اصولی طور پر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دشمنان صحابہ رسول خصوصاً ابو بکر عمر کے دور میں زیادتی پیدا نہیں ہوا تھا، لیکن آج بڑی بڑی کتب میں ان ہر دو کو گالیاں لکھی گئی ہیں۔ انہوں نے تو راستے کے خلاف تقریر نہیں کی تھی، اس وقت تو یہ فتنہ ہی نہیں تھا، اس وقت تو یہ گروہ ہی نہیں تھا، پھر آج ان کے خلاف تبرہ کس چیز کا رد عمل ہے؟ اگر ان کے خلاف تبرہ اندرونی خلافت کی بنیاد پر ہے تو ہمارا رد عمل ہے، ہماری طرف سے دفاع ہے، ہماری طرف سے جارحیت نہیں ہے۔ پہلے جارحیت رس نے کی ہے، کفر رس نے رکھا ہے، خلافت رس نے رکھی ہے، اور ہم رد عمل کے طور پر میدان میں آئے ہیں۔ ہم اس کی خلافت کا علمی دنیا میں جائزہ لیے ہے، اس کے خیالات کا علمی دنیا میں جائزہ لیے ہے، اور خیالات کا جائزہ لینے کے بعد جب اسے کفر سمجھا ہے تو پھر اس کے کفر ہونے کو اعلانیہ بیان کرنا ایمانی غیرت تصور کی ہے۔ اور میں آج بھی پوری ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں کہ میں ابو بکر و عمر کے منکر کو کل بھی کافر سمجھتا تھا، آج بھی سمجھتا ہوں، اس راستہ سے مجھے کوئی نہیں ہٹا سکتا ہے تاکہ وہ مجھے قائل کر دے کہ ان دو کو گالی دینا ایمان ہے، اسلام ہے۔ اگر کوئی قائل کر دے گا میں یہ راہ چھوڑ دوں گا، اگر قائل نہیں کیا جا سکتا ہے تو پھر اس راستہ سے مجھے بیڑی نہیں ہٹا سکی ہے، ہتکڑی نہیں ہٹا سکی ہے، جیل نہیں ہٹا سکی ہے، قید و بند کی سہولتیں نہیں ہٹا سکی ہے۔ میں اسی راہ پہ چلنا چاہتا ہوں، اسی پہ جینا چاہتا ہوں، اسی پہ مرنا چاہتا ہوں۔ سامعین محترم، میں عرض کیا کر رہا تھا، آپ نے بہت سارے علماء طلباء وہ کلار پڑھی لکھی دنیا موجود ہوگی، میں اپنی تکلیف اور درد ظاہر کر رہا ہوں۔ جس کو کوفت ہوتی ہے وہ حال حال کرتا ہے، جسے تکلیف ہوتی ہے وہ چیختا اور چلاتا ہے، اگر آپ اس کی تکلیف دور نہیں کرتی اور اسے اور مارتی تو وہ اور زیادہ چلائے گا، اسے خاموش نہیں کیا جا سکتا جب تک آپ اس کی تکلیف کا علاج نہیں کریں گے۔ ہماری تکلیف یہ ہے کہ جو لوگ اصحاب رسول کو اس حد تک خلیص گالیاں دے رہے ہیں، ہم ان گالیوں پر مبنی لٹریچر کو بھی اسلامی نہیں سمجھتے ہیں اور لکھنے والوں کو بھی مسلمان نہیں سمجھتے ہیں۔ جب تک ہماری یہ تکلیف دور نہیں کر دی جائے گی، ہمارا چیخنا چلانا باویلا بند نہیں ہوگا۔ آپ ماریں گے ہم اور چلائیں گے، آپ ظلم کریں گے ہم اور چیخیں گے، آپ تشدد کریں گے ہماری آواز اور بلند ہوتی جائے گی۔ کوئی تحریک بھی جو خلوص پہ نیک نیتی کی بنیاد پر اٹھی ہو اسے تشدد کے بلبوتے نہیں دبایا جا سکتا ہے۔ میں اس شخص کو بھی بے ایمان سمجھتا ہوں جو صحابہ رسول کو ذاتیات کے لیے استعمال کرے، یا سیاسیات کے لیے استعمال کرے، یا مفادات کے لیے استعمال کرے۔ آج کے دن تک میں کلاما کی تلاش اٹھا سکتا ہوں، قرآن سر پہ رکھ کے حرف دے سکتا ہوں، بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھ کے خانہ خدا میں قسم دے سکتا ہوں کہ آج کے دن تک اصحابہ رسول کے ناموس کو منافقت کے طور پہ استعمال نہیں کیا ہے۔ اللہ آئندہ بھی محفوظ رکھے۔ آج تک جو کیا ہے وہ سچ سمجھ کے کیا، دین سمجھ کے کیا۔ آپ خوش نصیب ہیں، آپ ایسی زمین میں نہیں رہتے ہیں، آپ ایسے ضلع میں نہیں رہتے ہیں جس زمین یا ضلع کی میں پیداوار یا مٹی ہوں، یا جہاں میں رہ رہا ہوں وہ بد نصیب ضلع ہے جس ضلع میں پیغمبر کی بیوی سیدہ کائنات طیبہ طاہرہ صلوات اللہ علیہا سیدہ عائشہ کا نام لکھ کر کچلا کے گلے میں ڈال دیا جاتا ہے۔ آپ ایسے حالات میں مجھے نرم زبان کا درس کیسے دے لیں گے؟ میں آپ کو دعوت دیتا ہوں، آپ میرے ضلع میں آئے،
کمال کر دکھائیں میں آپ کے تو چن لوں گا. کیوں میں غیرت بھی کسی شہر کا نام ہوتا ہے, غیرت بھی کوئی چیز ہوتی ہے. سیدہ کائنات کے خلاف وہ شخص یہ حرکات کرتا ہو, آپ بتلائیں کہ کیا ایک مسلمان کی حیثیت سے اس کے خاموشی اختیار کی جا سکتی ہے؟ لمحہ بھر کے لیے بھی چین کی نیند آ سکتی ہے؟